متنازع ٹویٹ کا مقدمہ اعظم سواتی نے ضمانت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ ٹرائل مکمل ہونے تک ضمانت بعد از گرفتاری منظور کی جائے، درخواست میں یہ استدعا کی گئی ہے۔ اسی پر بات کریں گے، نمائندہ دنیا نیوز عمران خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عمران جی، سینیٹر اعظم سواتی کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ درخواست دائر کی گئی ہے۔ ان کے وکیل بابر اوان کے توسط سے یہ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ جب تک ٹرائل مکمل نہیں ہوتا تب تک ضمانت بعد از گرفتاری کی استدعا جو ہے وہ منظور کی جائے۔ اس سے پہلے اعظم سواتی کی جانب سے ٹرائل کورٹ میں بھی ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست دائر کی گئی تھی، جسے اسپیشل جج سینٹرل نے دلائل مکمل ہونے کے بعد مسترد کر دیا تھا، اور عدالت کی جانب سے یہ موقف یہ فیصلے میں لکھا گیا تھا کہ اعظم سواتی نے ایک ہی جرم بار بار کیا ہے تو اس لیے ان کی درخواست ضمانت مسترد کی جاتی ہے۔ اب اس فیصلے کے خلاف اور ٹرائل کورٹ ٹرائل مکمل ہونے تک ضمانت کے لیے اعظم سواتی کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا ہے۔ جی عمران، بہت شکریہ آپ کا۔